خدا کے بندو سنو اور سے خدا کی قسم جسے علی نہیں ملتے خدا نہیں مصطفیٰ نہیں ملتا عجیب لوگ ہیں اکرام والے ایک خاص بالا والے اکرام بندہ ہے مرتضی ہستی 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 ہستی
سرگرو ہے تمام تمام رندوں کا پیشوا ہوں، لیکن یہ دنیا والے مجھے قلندر کہتے ہیں، حالانکہ میں تو علی کی گلی کا کتا ہوں. دنیا انہیں قلندر کہہ رہی ہے، وہ خود کہہ رہا ہے میں علی کی گلی کا کتا ہوں. یہ کہہ رہا ہے لال سنگھ. سر گرو ہے تمام عزت ملی ہے.